نعمت باٹتا جی سما نعمت باٹتا نعمت باٹتا جسم نعمت باٹتا جسم وہ ذیشان اور کہیے یا رسول اللہ نعمت باٹتا فرمائے لے خبر جلدی کے پیروں کی طرف دھیان گیا لے خبر جلدی کے پیروں لے خبر جلدی Yeah!
حضرت اشرف رضا فیضی کیا بات ہے بھائی آئے ہائے خبر جل بہت دیکھ کے غیروں کی طرف دھیان گیا لے خبر جل اگر ہو سکے تو نعرہ بھی کسی کسی وقت لگا لیا کرے اچھا نہیں بہت اچھا جب لگ جائے تو اگر کسی کو نعرہ یاد ہے تو ذرا سا نعرہ بلند کر لے ایک دو جملہ ہے کوئی دیوانہ ہے سبحان اللہ کیا کہنا ہے کیا کہنا ہے اب یہ شعر یہ ہمارے چچا نوجوانوں کو للکار رہے ہیں نوجوان کی جوانی کو یہ للکار رہے ہیں کہ اس عمر میں آپ پہ یہ بھاری پڑے اور نعرہ لگا ارے یہاں تو آپ کو نعرہ لگانی چاہیے کہہ دیں سبحان اللہ یہ شعر دیکھیں ملاحظہ فرمائے آج لے ان کی پناہ بول دیجئے سبحان اللہ آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگن سے آج لے ان کی پناہ ارے آج لے ان کے آج لے ان کے مجمع سے آواز آنی چاہیے تھا یہ نعرہ لیکن
مقطع سنیے میرے رضا کا مقطع وقت میں قید حضرت علامہ مولانا امام الدین صاحب نے لگایا لگایا میں اگر اجازت ہو تو میں بلایا جا فرمایا نعمتیں بانٹتا جس ارے آج ان کے جانو دل ہو شوخِ رد سب تو مدینے پہنچے ارے جانو دل ہو شوخِ رد سب کہ جانو دل ہو Yeah.